ذکر کا ہم پر ہر دم ایسا ہے، کرب والا کے ذکر کا ہم پر ہر دم ایسا ہے جس کے سبب سے قائم اب تک اپنا ایمان ہے، جس کے سبب سے قائم اب تک اپنا ایمان ہے، جس کے سبب سے قائم اب تک اپنا ایمان ہے۔ شعر دیکھیں کہ اشک ادا ماتم کے نشاں ہیں خاک شفا کے ساتھ، اشک ادا ماتم کے نشاں ہیں خاک شفا کے ساتھ، تربت میں سب ساتھی میرے فخر کا سامان ہے، تربت میں سب ساتھی میرے فخر کا سامان ہے، تربت میں سب ساتھی میرے فخر کا سامان ہے، تربت میں سب ساتھی میرے فخر کا سامان ہے۔ شعر دیکھیں، خاص طور سے جملہ دیکھیں گے، دست سوالے بیعت تھا زینب کی چادر پر، دست سوالے بیعت تھا زینب کی چادر پر، زینب کے ہاتھوں میں اب بیعت کا گریباں ہیں، زینب کے ہاتھوں میں اب بیعت کا گریباں ہیں، زینب کے ہاتھوں میں اب بیعت کا گریباں ہیں۔ عشق علی سے دار و رسن کو جس نے، عشق علی سے دار و رسن کو جس نے ہرایا تھا، عشق علی سے دار و رسن کو جس نے ہرایا تھا، عشق علی سے دار و رسن کو جس نے ہرایا تھا، اس عاشق پا ساری دنیا اب تک حیران ہے، اس عاشق پا ساری دنیا اب تک حیران ہے۔ صلوات بھیجیں حضرات، دیکھیں آج تلک خوشبو سجدوں کی آتی ہے اس سے، آج تلک سجدوں کی خوشبو، آج تلک خوشبو سجدوں کی آتی ہے اس سے، قید رہے تھے عابد جس میں یہ وہ زندہ ہے، قید رہے تھے عابد جس میں یہ وہ زندہ ہے۔ باد صبا تو ہاتھ دے اپنا ساتھ چلوں گا میں، باد صبا تو ساتھ دے اپنا، باد صبا تو ہاتھ دے اپنا ساتھ چلوں گا میں، باد صبا تو ہاتھ دے اپنا ساتھ چلوں گا میں، میرے دل میں کربلا کا مشلہ ارماں ہے، کربلا کا میرے دل میں مشلہ ارماں ہے۔ باد صبا تو ہاتھ دے اپنا ساتھ چلوں گا میں، باد صبا تو ہاتھ دے اپنا ساتھ چلوں گا میں، میرے دل میں کربلا کا مشلہ ارماں ہے، میرے دل میں کربلا۔ صلوات بھیجیں حضرات، باد صبا تو ہاتھ دے اپنا ساتھ چلوں گا میں، میرے دل میں کربلا کا مچھلا ارماں ہے، میرے دل میں کربلا کا مچھلا ارماں ہے۔ رونے پا فتوا دیتا ہے، رونے پا فتوا دیتا ہے حیرت میں ہیں لوگ، رونے پا فتوا دیتا ہے حیرت میں ہیں لوگ، رونے پا فتوا دیتا ہے حیرت میں ہیں لوگ، پوچھ رہے ہیں یاری مفتی کیسا انسان ہے، پوچھ رہے ہیں یار کے مفتی کیسا انسان ہے۔ فرشِ ادا بھی گھر میں بچھی ہے اور ذکر سرور، فرشِ ادا بھی گھر میں بچھی ہے اور ذکر سرور، بنت نبی کے ساتھ علی جو گھر میں مہمان ہیں، بنت علی فرشِ ادا بھی گھر میں بچھی ہے اور ذکر سرور، بنت نبی کے ساتھ علی جو گھر میں مہمان ہیں، بنت علی کے ساتھ جو، دیکھیں صلوات بھیجیں حضرات کے، آیت آیت سورہ سورہ کھل کے جیئیں گے اب، آیت آیت سورہ سورہ کھل کے جیئیں گے اب، حیدر آئے تیغ بھی آئے خوشی قرآن ہے، حیدر آئے تیغ بھی آئے خوشی قرآن ہے، حیدر آئے تیغ بھی آئے خوشی قرآن ہے۔ مقتا دیکھیں گے، مچھلا ارماں ہے، باد صبا تو ہاتھ دے اپنا ساتھ چلوں گا میں، میرے دل میں کربلا کا مچھلا ارماں ہے، میرے دل میں کربلا کا مچھلا ارماں ہے۔ مقتا دیکھیں گے، فخر نہ کیوں کر مہدی کو ہو اپنی قسمت پر، فخر نہ کیوں کر مہدی کو ہو اپنی قسمت پر، اس کا محافظ اس کا رہبر کل ایمان ہے، اس کا محافظ اس کا رہبر کل ایمان ہے۔
فخر نہ کیوں کر مہدی کو ہو اپنی قسمت پر، اس کا محافظ اس کا رہبر کل ایمان ہے۔ محمد علی صاحب کی